अस्सलामु अलैकुम। हेलो जी। अफ्तारी के बाद ये डिनर है जनाब। ये देखें, नीचे नूडल्स हैं, उसके ऊपर ये मैंने फ्रूट वगैरह डाला हुआ है। ये मेथी थोड़ी सी पड़ी थी, ये मैंने डाला है। ये मैंने अपनी डिश बनाई है। ये अंगूर भी हैं इसमें, ये नज़र आ रहे हैं ना। ये कैसा है, आ हा, बहुत मज़े का है। इसके बाद आपको घूमती चाय भी दिखाएंगे, ठीक है। और ये पानी है सादा सा, ठीक। और खाने के बाद ये जनाब आपकी घूमती चाय, ठीक है। और शुगर का मरीज़ हो तो मीठा ना खाए तो ये तो नहीं ना हो सकता। ये थोड़ी सी खीर है जी। ये बिल्कुल छोटा सा वो है, आप दूर से देखें छोटा सा ये बिल्कुल, लेकिन ये आपको करीब से दिखा रहे हैं। ये खीर है जी, ठीक है, घर की बनी हुई। तो ये आपकी घूमती चाय है, ठीक है। आपको नारा, आपको पता है घूमती चाय का क्या नारा है? आज नारा दसो घूमती चाय का की नारा है? हाँ जी, फिर जो हफ्ते की रात आ गई ना, जागण वाली रात। बड़ी बड़ी खबरें हैं जी आज हमारे पास, बड़ी बड़ी खबरें हैं। ओवरसीज़ वाले ख़ास तौर पे हमारे साथ रात को रब्ता कर सकते हैं सहरी तक। और जो दूसरे दोस्त हैं वो भी कोई कानूनी मशवरा करना चाहें तो मोस्ट वेलकम, ठीक है, दिल की गहराइयों से। अच्छा जी, कल दो बड़ी अहम बातें हो रही हैं। एक तो ये है कि परवेज़ खटक साहब सुना है कि बाकायदा मुस्लिम लीग नून में शामिल होने का ऐलान करेंगे, और उनके साथ अमीर मुकाम साहब KPK में उनके साथ बैठेंगे और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। इसके ऊपर सर जी मैं तो पहले पहले बहुत तबसरा कर चुका हूँ तीला पहलवान के बारे में, आप बताएं। और दूसरी बड़ी खबर है कि क्रिकेट का फाइनल मैच है जिसका अब हमें कोई फ़ायदा नहीं, कोई फ़ायदा नहीं, ठीक है। क्योंकि हुण जेड़ा जिते ਉਹਦੇ ਨਾਲ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਇਹ पोजीशन है ना सर जी, जेड़ा जिते ਉਹਦੇ ਨਾਲ। इंडिया का मैच है और न्यूजीलैंड का मैच है, तो हम किसके साथ हैं? हम किसी के साथ भी नहीं है भाई। ठीक है ना। तो अब आप किसके साथ हैं? चले आप बता दें जी किसके साथ है। अच्छा, तीसरी एक बड़ी खबर की गर्दिश कर रही है, नजम सेठी ने भी बताई है ये वो, कि मोहसिन नकवी साहब वजारत दाखिला से इस्तीफ़ा देना चाहते हैं। खबर है ना, यह भी बड़ी खबर है, ठीक है। और फिर आसन इकबाल दे जनाब इन्होंने जवाब नू जेड़ा करारा जवाब सी, यूथी किस नज़र नाल देख रहे ने, ठीक है। ये है ना बड़ी अजीब बात। अच्छा जी, जो आज दो चार दोस्तों का ही नाम लूँगा। जाहिद बशीर कियानी साहब हैं रावलपिंडी से, वो हमें सुन रहे हैं। तला साहब इस्लामाबाद से सुन रहे हैं। इरम शहजादी गुजरावाला से सुन रही हैं। अमानत अली दुबई से सुन रहे हैं। और नदीम साहब साउथ अफ्रीका केप टाउन से सुन रहे हैं। और जनाब अली और आप सब सुन रहे हैं, ठीक है जी। और मुझे काफ़ी लोगों ने नाम भेजे हैं, लेकिन मैं आज, कल मैंने काफ़ी नाम ले लिए थे, तो आज दोबारा उन नामों को रिपीट नहीं करना चाह रहा, ठीक है ना। तो आप सब सुन रहे हैं जी। कानूनी टीवी तो चैनल है ही आपका, और इन दोनों में तो आप बड़ी उसको सब्सक्राइब कर रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। 1,88,000 मैंने टारगेट किया था, 1,88,000 भी हो गया, 1,99,000 भी हो गया, हुण 1,90,000 की तरफ असी दौड़ते जा रहे हैं, ठीक है। आप दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, इधर से शुरू करते हैं कि आसन इकबाल ने जो एक यूथड़ को जवाब दिया ना ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में, ठीक है ना। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में एक वो लड़का था जो ये वाली टाई पहन के ना, उसने ये वाली टाई पहन के, तो उसके साथ वो कर रहा था, सवाल कर रहा था। ये वाली टाई ऐसे सामने ही पड़ी थी, तो मैंने कहा चल निकाल लेता हूँ। अच्छा जी, वो जो है ना, वो सवाल कर रहा था कि इमरान खान को रिलीज़ करें, आपकी 17 सीटें थीं और आपने क्या किया। लेकिन जो करारा जवाब जी,
ٹائیاں بہت ہوتی ہیں سر جی، فکر نہ کیے کریں، یہ ٹائی ہے آپ کو بھی یہ چاہیے تو مجھے بتائیں، یہ یہ میرے شوق ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اچھا جی، جو آسن اقبال نے کرارا جواب دیا ہے نا، وہ مطمئن ہو گیا، یوتھیا سارے مطمئن ہو گئے، لیکن انہوں نے وائرل کیا ہے صرف اس کا سوال، یوتھیوں نے آسن اقبال کا جواب نہیں وائرل کیا ہے انہوں نے۔ یہ دیکھیں نا، یہ زیادتی ہے نا بھئی، پورا سوال بھی تو جواب بھی دو۔ انہوں نے کہا جی میں حیران ہوں کہ آپ اس شخص کو کے بارے میں بات کر رہے ہیں، ان کو ریلیز کیا جائے جو کرمنل کیسوں میں جس کو سزا ہو گئی ہے، جس نے فوج کے اوپر حملہ کیا ہے، جس نے آئی ایم ایف کو خط لکھا ہے کہ پاکستان کی مدد نہ کرو، اس کی بات آپ کر رہے ہیں ادھر بیٹھ کے۔ میں حیران ہوں، یقین کریں، میں قسم سے کہہ رہا ہوں، مجھے نہ کل میں نے لگایا بھی تھا، مجھے آسن اقبال صاحب نے جو اس کو کرارا جواب آکسفورڈ یونیورسٹی نے دیا نا، اس کا مزہ ہی آ گیا، بالکل مزہ آ گیا۔ لیکن یہ ماننے والے نہیں ہیں نا سر جی، قیدی نمبر 804 والے، یہ تو برے کام کو بھی نا وہ پلیٹ میں سجا کے نا، پھول وغیرہ سجا کے، جیسے دال وہ پی سی ہوٹل میں دال کھائیں نا، وہ ایڈی ڈیکوریٹ کر جاندے نے کہ پیش کرتے ہیں جی، دال ہے جی۔ انہوں نے اس کو اب قیدی نمبر 804، یہ کوئی فخر والی بات ہے؟ یہ لانتی والی بات ہے کہ وہ توشہ خانہ میں اندر ہے، وہ 190 ملین پاؤنڈ میں اندر ہے، وہ عدت کے مدت والے کیس میں انڈر ہے، وہ سارے اس نے ڈرامے کیے ہیں، آپ اس کو کہتے ہیں قیدی نمبر 804، قیدی نمبر۔ جی یہ پہلے یوتھیے ہیں۔ ویسے ایک بندے کا ویڈیو بڑا وائرل ہے کہ جی پہلا جو یوتھیا تھا نا، وہ ابلیس تھا جس نے انکار کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ میں تیری گل نہیں منتا۔ تو یہی ہیں، انہوں نے کوئی بات نہیں ماننی، بالکل کسی قسم کی کوئی بات، کسی کی عقل والی بات تو انہوں نے ماننی نہیں ہے نا، ٹھیک ہے۔ تو ہم جناب، میرا تو دل کر رہا ہے کہ جناب آسن اقبال صاحب واپس آئیں نا، ان کو ہم کوئی سونے کا تاج پہنائیں، ان کو کوئی انعام دیں کہ آپ نے ایسا زبردست ان کو جواب ٹھوکا ہے کرارا کہ وہ اپنا سموں لے کے بیٹھ گئے ہیں، اور اتنے یہ ڈرپوک ہیں کہ اس کا جواب نہیں دکھا رہے، نہیں دکھا رہے۔ یہ عمران ریاض، شہباز گل، یہ سارے پہلے بھی انہوں نے وہ آصف منیر صاحب کا جو بیان لمز یونیورسٹی میں دکھایا ہے، وہ جواب نہیں دکھایا۔ وہ کہتے ہیں اے ایمان والو، تم وہ بات کیوں کرتے ہو جو وہ عمل کیوں کرتے ہو جو کہتے نہیں ہو، اور جو وہ عمل بات کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو، ٹھیک ہے نا۔ آگے آئیں جی، اگلا ہے جناب علی کہ وہ محسن نقوی کا استعفیٰ بھی میں نے بتا دیا، ان کی شمولیت کا بھی بتا دیا ہے میں نے، ٹھیک ہے نا جناب۔ تو یہ صورتحال ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جناب علی آپ اس کو کس نظریے سے دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ یہ عمران خان کو، مجھے تو عمران خان روزوں میں ہی اس کو سزا ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہوں، روزوں میں ہی ملٹری کورٹ کی جو ہے نا اناؤنسمنٹ ہوگی وہ دیکھ رہا ہوں، روزوں میں ہی میں جنرل فیض حمید کو دیکھ رہا ہوں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ نہیں دیکھ رہے؟ تسی بھی دسو جی، ٹھیک ہے۔ تے باقی جناب علی موسم ٹھنڈا، 7 روزے بہت ٹھنڈے ٹھنڈے گزر گئے نے، الحمدللہ۔ تے تسی سناؤ تہاڈا روزہ کیسا گزر رہا ہے؟ روزہ شوگر والے جو ہیں وہ ڈاکٹر کے مشورے سے روزہ رکھیں، وہ میرے مشورے سے نہ رکھیں۔ میں نے کوئی پوچھ رہا سی جی شوگر دسو، میں کہا نہیں میں نہیں بتاتا، یہ ڈاکٹر ہی بتائے گا، میں تو انہوں قانونی مشورے دے سکنا۔ پوچھو کوئی بھی قانونی مشورہ پوچھو، اس نمبر تے تو انہوں جواب آئے گا کہ منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ 030047255752، اس کے اوپر جناب آج ہم سے رابطہ قائم کریں۔ اسی جاگ رہے ہیں، جدوں تک جاگ رہے ہیں تواڈے نال گپ شپ لا رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اللہ حافظ۔